بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا آتَيْنَا کَلْ کَوْسَر فَصُلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَر اِنَّا شَانِعَكَ هُوَ الْعَبْدَل یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے لا ریب فی کہ حضور کے دشمن ہی ابتر ہیں میں پی ایم اے اٹک کی جانب سے اپنے تمام احباب کا مشکور ہوں اور وائی ڈی اے کے ینگ ڈاکٹرز کا اس سے بھی زیادہ مشکور ہوں پاکستان ڈرگز ایسوسیشن اٹک کا اور اس کے علاوہ تاجران اٹک اور اٹک کی یہ مجاہد عوام جو آج اس موقع پہ ہمارے ساتھ کھڑی ہے میں ان سب کا انتہائی مشکور ہوں اور مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ان قدموں کو آپ کا ان قدموں کو اجر عظیم دے گا انشاءاللہ میں پی ایم اے اٹک اور اپنے تمام ڈاکٹرز اور ڈرگ ایسوسیشن کی طرف سے آپ لوگوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آج سے بلکہ اس سے پہلے بھی جب سے یہ واقعہ ہوا ہے ہم نے فرانسیسی فارمز کی تمام ادویات لکھنی بند کر دی ہیں اور یہ اس وقت تک بند ہوں گی جب تک فرانسیسی صدر اور فرانسیسی گورنمنٹ اپنے اس اقدام پر معافی نہیں مانگے گی ہم اپنے طور پر فرانسیسی معیشت کو جس طرح نقصان پہنچا سکتے ہیں ہم اس میں کوئی دقیقہ فروغزاش نہیں کریں گے اور میری آپ تاجر حضرات سے اور باقی لوگوں سے بھی یہ گزارش ہے